السلام علیکم ملین، میں ہوں آزاد چائے والا. بندو، میں کافی سارے ویڈیوز بنا رہا ہوں اباؤٹ جابس، ٹھیک ہے، جو بندے مجھے چاہئیں. اور ہر ایک میں، اگر آپ یہ پہلی بار دیکھ رہے ہو، وہی ذکر کر رہا ہوں کہ جتنا زیادہ جال پھیلانے ہوتا ہے اپنے ہمت ہے کرو. میں بھی وہی کر رہا ہوں. میرا چینل جو ہے rozi.com پہ ہم نے اشتہار لگائے ہیں، او ایل ایکس وغیرہ وغیرہ پہ. تو میرے پاس یہ ویڈیو کا جو ہے چینل کا ہے، سنسلا اس پہ بھی پھینک رہا ہوں. رائٹ، سو آئی نیڈ ایٹ لیسٹ ٹو ویڈیو ایڈیٹرس، مجھے دو ویڈیو ایڈیٹرس چاہیے. ان بندوں کی سمپلی آئی ڈونٹ کیئر فار یور کوالیفیکیشنز، بیچلرز ماسٹرز جو بھی آپ نے کیا ہے اس کا مجھے کوئی غرض نہیں ہے. آئی اونلی کیئر کہ آپ کام کتنا کر سکتے ہو. سو سینڈ می یور پورٹ فولیو ایٹ جابز ایٹ چائے والا ڈاٹ کام، ٹھیک ہے، وہاں پہ اپنا بھیجو پورٹ فولیو اینڈ وی ول بیسکلی بی ان ٹچ. اف اور اس میں ساتھ کیا بھیجنا ہے، پاسٹ ایکسپیرئنس، ویڈیوز ایگزسٹنگ، یا یہ میں نے کیا، وہ کیا، ولاگنگ کی، ولاگنگ کے ایڈٹ کیے، اشتہار میں نے کیے، ایکسیٹرا ایکسیٹرا، ٹاپ 10 فیکٹس والے کیے، وٹ ایور یو ہیو ڈن، اینڈ دین وی ول اسیس یور ورک فرام دیٹ، اینڈ دین ویل میک این آفر ٹو یو. پلیز مینشن یور پریویس سیلری اگر آپ نے پہلے کام کیا. وی ڈونٹ مائنڈ فریش پیپل ایز لانگ ایز آپ ٹیلنٹڈ ہو، اینڈ دی سیلری دیٹ یو ریکوائر، ٹھیک ہے. دا جاب از فزیکلی ان میرپور آزاد کشمیر. ان دونوں بندے جو ہیں دے ول بی آفٹن فلمنگ دیز کائنڈ آف ویڈیوز وتھ می، سیٹ اپ وہ کریں گے. سو آفٹن اف آئی ایم گوئنگ ٹو لاہور، کراچی ایکسیٹرا، سمبڑی ول ہیو ٹو اکوموڈیٹ می، سمبڑی ول ہیو ٹو کم آؤٹ فلمنگ دیز اف آئی ایم ان میرپور آزاد کشمیر، رومنگ اراؤنڈ، کوئی شاپ کیپر کا کوئی انٹرویو بندہ کر رہا ہے، او اینی تھنگ، یو ول بی ود می دیٹ انٹائر پیریڈ ان شاء اللہ. اوکے، تو یہ نہیں پتا کہ کون سا ہوگا، اٹ ول بی اے کیس آف ہوز فری دیٹ ڈے. بیانڈ دیٹ یو ول بی ورکنگ ان دی آفس فزیکلی، یہ فری لانس کا وہ نہیں ہے، جاب نہیں ہے. اور برائے مہربانی یہ جو میں ای میل ذکر کیا، جابز ایٹ چائے والا ڈاٹ کام، جہاں پہ آپ نے اپلائی کرنا ہے، ہمارا وقت مقت ضائع کریے گا میرے اسٹاف کا. اف یو وانٹ ٹو ٹاک ٹو می، ان شاء اللہ بہت موقع ملیں گے. میں پاکستان آ چکا ہوں، پلیز وہاں پہ اسپیم مت کریے گا، جواب کوئی نہیں آئے گا. اکثر یو نو آئی ایم ناٹ ٹرائنگ ٹو بی، کوئی بننا پھننا ہار نہیں ہوں، کوئی بڑی چیز نہیں ہوں، بٹ جسٹ ان شاء اللہ پتہ ہے آپ کو، آئی کانٹ گیو ہر بندے کو وقت نہیں دے سکتا. آئی ووڈ لو ٹو ہر ایک بندے کو گھنٹہ گھنٹہ دے دوں، اٹ ووڈ بی امیزنگ. رائٹ، میں آپ سے سیکھوں، آپ میرے سے سیکھو، بٹ یہ موقع ملتے رہیں گے ناؤ دیٹ آئی ایم ان دا کنٹری، ٹھیک ہے. ان شاء اللہ اسی کی تیاری کر رہا ہوں، اسی کے لیے بنیاد تیار کر رہا ہوں. تھینک یو ویری مچ اینڈ آل دا بیسٹ. اچھا ہوگا کیا، میرپور آزاد کشمیر میں فزیکلی آپ کو آنا ہوگا، مہینہ ایک آپ کو میں اکوموڈیٹ کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے. آئی ول فائنڈ اکوموڈیشن فار یو اینڈ بیانڈ دیٹ آپ کو خود سیٹل کرنا ہوگا. یہاں پہ 4-5 thousand کا ون ٹو بیڈ روم اپارٹمنٹ مل جاتا ہے، اچھا خاصا. اینڈ اور یہ بھی بتا دیجیے گا کتنے جلدی آپ آ سکتے ہو، ٹھیک ہے. مجھے تو آز ہاتھ جلدی ہے. میں ہوں آزاد چائے والا، تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. اینڈ اگر آپ کے یو ہیو ٹو ہیو گڈ انگلش، ڈیسنٹ انگلش، ٹھیک ہے، آپ کی اتنی خاص انگلش کی ضرورت نہیں ہے، بٹ یو شوڈ بی ایبل ٹو یوز DSLRs. یہ DSLR سے بن رہے ہیں آئی فونز ایکسیٹرا، ملٹیپل ایڈیٹنگ کے جو سافٹ ویئرز ہوتے ہیں وغیرہ وغیرہ، لیکن وہ آپ کا پورٹ فولیو دیکھیں گے تو ہمیں سیدھا پتہ چل جائے گا. ادر دین دیٹ، سب کو گڈ لک. میں ہوں آزاد چائے والا، تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. اور اگر یہ آپ ویڈیو ہر بندے کو پھیلا سکتے ہو جس کو آپ سمجھتے ہو کہ یار یہ جاب کر سکتا ہے، اینڈ دیٹ وڈ بی اپریشیٹڈ. اور جب یہ جابس ختم ہو جائیں گی، آئی ول ٹیک دیز ویڈیوز آف، ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھیے گا، تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. السلام علیکم.